बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीज ताजरों, चैम्बर के साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मेरे लिए आप सब मुअज़्ज़ज़ हैं और मैं आपसे कुछ गुज़ारिशात करना चाहता हूँ कि देखिए, गुज़श्ता काफ़ी अरसे से मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नेशनल ग्रुप के साथ चल रहा था, मगर कभी उन्होंने मुझसे कोई सलाह मशवरा नहीं किया और जो डिक्टेटरशिप उन्होंने कायम की हुई है उसको में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा था। हमारे कैंडिडेट्स को वो एक सोने जैसा कैंडिडेट इनको हाफिज शफीक काशिफ दिया, मगर उन्होंने कदर नहीं की, उसे रिजेक्ट कर दिया। इसी तरह इससे पहले भी मजहर बेग को भी उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। अब उनके इर्द गिर्द जो खुशामदी इकट्ठे हुए हैं वो हर दफा उन्हीं में से कोई ऐसा कैंडिडेट सामने ले आते हैं जो उनकी जी हजूरी करता है। हमारा मकसद ये नहीं है कि हम चैम्बर में का इलेक्शन जीते या ना जीते। बात सिर्फ इतनी सी है कि हम जिस ग्रुप के साथ टकरा रहे हैं ये एक बहुत बड़ा सरमायादारों का ग्रुप है, जिस ग्रुप में सरमायादार तो अपना पैसा नहीं खर्चते हैं मगर छोटे ताजिरों को कुर्बानी का बकरा बनाया जाता है और ये कहा जाता है कि आप इस ग्रुप में इतनी डोनेशन दें और फिर खाना भी उन्हीं लोगों को करने का कहा जाता है जो एक गरीब और छोटा तबका ताजरों का है। कॉर्पोरेट ग्रुप के लोगों ने कभी खाना नहीं किया। तो मेरी इस टॉपिक पे एक साहब से बात हुई तो उन्होंने कहा कि उनके पास कॉर्पोरेट के जो लोग हैं उनके पास टाइम नहीं होता। अगर टाइम नहीं होता तो वो छोटे ताजिरों का खाना स्पॉन्सर भी कर सकते हैं। दूसरा ये है कि ये सिर्फ इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए एक चैम्बर ऑफ कॉमर्स बन के रह गया है, छोटे ताजिरों के हकूक की बात नहीं की जाती। हाँ, ये जरूर है कि पिछली दफा सिकंदर आजम जो इन्होंने सदर बनाया उसने वाकई छोटे ताजिरों को इकट्ठा किया और एक अवामी सदर की तरह वो चले, मगर मुझे नहीं समझ लगती है कि वो इसके बावजूद हमारे एक बूटा साहब हैं जिनको उन्होंने चैम्बर ऑफ कॉमर्स से उनकी मेंबरशिप अदरीस साहब के या जावेद साहब के कहने में फारिग कर दी। उनके उनके केस अभी हाई कोर्ट में चल रहे हैं। तो ये डिक्टेटरशिप जो है हम नहीं चलने देंगे। देखें कि जब भी मौका आया है इलेक्शन का, ये इलेक्शन नहीं होती, ये सिलेक्शन होती है। हमने अब जो मंसूबा बनाया उसमें हमने ये सोच लिया हुआ है कि हम इलेक्शन हार जीत के लिए नहीं लड़ रहे, सिर्फ अपने हकूक के लिए कि वन साइडेड जो फैसले होते हैं उनको रोकने के लिए कर रहे हैं। अपना हार जीत तो अल्लाह को पता है कि किसने जीतना है और किसने हारना है, मगर हम अपना ज़हन बना के बैठे हुए हैं कि 4-5 साल हमने ये इलेक्शन हारना ही है। इसके बावजूद हम अपनी जो है जद्दोजहद जारी रखेंगे और एक मौका आएगा इंशाअल्लाह ताला हम इलेक्शन जीतने की पोजीशन में हो जाएंगे। मगर अफसोस ये है कि मुझे नेशनल ग्रुप छोड़ने का भी अफसोस है और इस वक्त हम क्योंकि हमारे कैंडिडेट नहीं खड़े थे तो इसमें हमने ये सोचा कि हम यूनाइटेड ग्रुप के जो कैंडिडेट हैं उनके साथ इलाक़ करके हम उनके कैंडिडेट्स को सपोर्ट करें। और जो हमने जद्दोजहद शुरू की है इसमें टाइम बहुत थोड़ा है, सिर्फ 3 दिन की कैंपेन है। तो मैं समझता हूं कि ये इलेक्शन जो है ये हमारे एक इंट्रोडक्शन होगा
اس کے بعد آئندہ سال جو ہے آہستہ آہستہ یہ لوگ ہمارا گروپ جو ہے جب لوگوں میں مقبول ہو گیا تو اس کے بعد ہماری باری بھی آئے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیشہ چیمبر میں وہ لوگ جاتے ہیں جن کا مفاد چیمبر کے ساتھ وابستہ ہے۔ جب بھی کوئی ڈیلیگیشن آتے ہیں پہلے تو عام کارڈ بھیجے جاتے تھے کہ آپ آئیں شرکت کریں، مگر اس وقت ایک ایسا گروپ بن چکا ہے جو نہ کسی کو اطلاع دیتے ہیں اور نہ ہی کوئی چھوٹے تاجر یا کسی کو اس میں بلاتے ہیں۔ ایکسپورٹرز اور جو لوگ دوسرے ہیں وہ حاوی ہو جاتے ہیں اس بات پہ اور اپنی میٹنگ وہ کرتے ہیں اپنے مفاد کے لیے۔ تو لہٰذا ان چیزوں کو ختم کرنے کے لیے دیکھیں چیمبر سب کا ہے، چھوٹا تاجر ہو بڑا ہو، تجارت چھوٹی بڑی ہو سکتی ہے، تاجر چھوٹا نہیں ہوتا۔ تو ہم نے جو یونائٹڈ گروپ کے ساتھ دینے کا فیصلہ کیا ہے اسی وجہ سے کیا ہے کہ الیکشن کے فوری بعد ہم اپنا نیا گروپ تشکیل دیں گے جس میں ہم سب کو دعوت دیں گے کہ آپ آئیں شامل ہو جائیں۔ تو جو نیشنل گروپ کے 3 کینڈیڈیٹ ہیں جو چھوٹے تاجر ہیں، جن میں عاطف منیر صاحب ہیں، ظفر ناگرہ صاحب ہیں اور غلام حسین شاہ صاحب ہیں، ہم ان کی مخالفت نہیں کریں گے بلکہ ان کی کمپین ہم خود کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، کیونکہ ہم نے چھوٹے تاجروں کا حق لینا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آخر حق اور سچ کی فتح ہوتی ہے، اور ہمارا انجمن تاجران کا موٹو بھی یہی ہے کہ خدمت خلق نہ کہ خدمت حلق۔ ہم خدمت خلق کرنے کے لیے میدان میں آئے ہیں اور لوگوں کے چیمبر کے جو حقوق ہیں وہ دلوانے کے لیے آئے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ ہماری مدد کرے گا۔ اب میں چھوٹی سی بات حقوق العباد پہ کروں گا۔ ایک ہے حقوق اللہ، ایک ہے حقوق العباد۔ حقوق اللہ کا ڈائریکٹ تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے۔ حقوق العباد کی بڑی پوچھ ہوگی آخرت پہ۔ ایک بندہ نیکیوں کے انبار لے کے آئے گا اور اس نے لوگوں کے حق جو ہیں وہ تلف کیے ہوں گے یا اس حقوق العباد کی فکر نہیں کی ہوگی، تو قیامت کے دن وہ جو بندہ نیکیوں کے انبار لے کے آئے گا اس دن سائل آئیں گے کہ یا اللہ تعالیٰ اس نے ہمارے ساتھ یہ زیادتی کی ہے، ہماری زمین کا قبضہ کیا ہے، یتیموں کا مال کھایا ہے، کرپشن کی ہے۔ تو وہ جو لوگ سائل آئیں گے تو وہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہیں گے اس کی نیکیوں اس سائل کو دے دو اور اس کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈال دو، تو ایک اس کے گناہوں کے انبار لگ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہیں گے کہ اسے جہنم میں ڈال دو۔ اسی طرح آج ہمارا جو ہے اخلاق اس قدر گر چکے ہیں، ہم چھوٹی چھوٹی بات پہ سیخ پا ہو جاتے ہیں اور مرنے مرانے پہ آ جاتے ہیں۔ آج ہماری قتل و غارت کی ریشو اس نیچ پہ چلی گئی ہے کہ ہمیں ہر بندے کو اپنے گریبان میں جھانک کر سوچنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ آپ ایک جیل میں جاتے ہیں، وہاں قیدیوں کی گنجائش ہوتی ہے 1000 کی، قیدی ہوتے ہیں 2000۔ اسی طرح ایک آپ مسجد میں جاتے ہیں، وہ 500 آدمیوں کے لیے بنائی جاتی ہے۔ جب نمازی وہاں دیکھے تو 50 40 30 ہوتے ہیں۔ تو جس دن ہمارے اخلاق بہتر ہوں گے اس دن ہماری جیلیں ویران ہوں گی اور مسجدیں آباد ہوں گی۔ تو انشاءاللہ تعالی اسی طرح جو تجارتی مراکز ہیں، جب ایمانداری سچ ہوگا تو وہ آباد ہوں گے، ورنہ وہ ویران ہو جائیں گے۔ تو میری دوستوں سے اپیل ہے، آپ حق اور سچ کا ساتھ دیں۔ انشاءاللہ تعالی ایک دن ہماری فتح کا دن آئے گا، اور انشاءاللہ تعالی میں نے اپنے سارے ممبرز کو یہ کہہ دیا ہے
کہ کوئی کسی کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی، کوئی لڑائی جھگڑے والا کام نہیں کرنا، پیار محبت اور اخوت کے ساتھ رہنا ہے، کیونکہ الیکشن آنے ہیں چلے جانے ہیں، مگر ہمارا ذاتی تعلق جو ہے وہ کسی سے ختم نہیں ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔